بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، تمام تر دریاؤں کی تفصیلی رپورٹ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ ناظرین FFT نے تازہ ترین اپڈیٹ جاری کی ہے۔ اس وقت دریائے سندھ میں اور دریائے چناب میں سیلابی صورتحال ہے، باقی دریاؤں میں سیلاب کی وارننگ جاری کی گئی ہے۔ اگلے 36 سے 48 گھنٹے موسم اور دریاؤں کے حوالے سے اہم ہیں۔ بارشوں کا نیا سپیل جو ہے وہ 5 اگست سے شروع ہونے کا امکان ہے۔ اس وقت کی اپڈیٹ کے مطابق اگلے 24 گھنٹوں کے دوران دریائے چناب میں ہیڈ مرالہ براج پر درمیانے سے اونچے درجے کے سیلاب کا خطرہ ہے۔ البتہ اس وقت یہاں پر نچلے درجے کا سیلاب چل رہا ہے۔ خانکی اور قادر آباد پر درمیانے درجے کے سیلاب کا امکان ہے۔ البتہ اس وقت یہاں پر نارمل صورتحال ہے۔ پانی کی جو سطح ہے وہ مرالہ سے لے کر قادر آباد پر بلند ہو رہی ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران گڈو اور سکھر براج پر درمیانے، جبکہ تربیلا، کالا باغ، چشمہ اور تونسا پر نچلے درجے کے سیلاب کا امکان رہے گا۔ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران منگلا پر نچلے جبکہ بہاؤ میں اچانک اضافے سے درمیانے درجے کے سیلاب کا امکان بھی موجود ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد کے ساتھ ساتھ پشاور، راولپنڈی، گوجرانوالا اور لاہور ڈویژن میں اربن فلڈنگ کا امکان ہے۔ اگلے 36 گھنٹوں کے دوران دریائے کابل کے ملحقہ ندی نالوں میں درمیانے درجے کی طغیانی کا بھی امکان ہے۔ ایک نیا مونسون موسمیاتی سسٹم 5 اگست سے شروع ہونے کا امکان ہے۔ اگر ہم تازہ ترین اعداد و شمار کی بات کریں تو اس وقت تربیلا ڈیم پر پانی کا جو اخراج ہے وہ 2,70,000 کیوسیک ہے، نچلے درجے کے سیلاب کا اخراج ہو رہا ہے۔ کالا باغ پر 2,93,000 کیوسیک پانی کا اخراج ہے، یہاں پر بھی نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ چشمہ براج سے اس وقت پانی کا اخراج 3,23,000 کیوسیک ہے، یہاں پر بھی نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ تونسا براج پر اس وقت پانی کا اخراج 2,96,000 کیوسیک ہے، نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ گڈو براج پر اس وقت 3,90,000 کیوسیک اخراج ہے اور یہاں پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے، پانی کی سطح کم ہو رہی ہے۔ سکر براج پر پانی کی سطح بڑھ رہی ہے، پانی کا جو اخراج ہے وہ 3,15,000 ہے، یہاں پر اس وقت نچلے درجے کا سیلاب ہے، لیکن یہاں پر بھی اگلے 24 گھنٹوں میں درمیانے درجے کا سیلاب بن سکتا ہے۔ کوٹری پر اس وقت پانی کی آمد 1,66,000 ہے، پانی کا اخراج 1,23,000 ہے۔ دریائے کابل میں نوشہرہ پر اس وقت پانی کا اخراج 31,400 ہے، پانی کی سطح بلند ہو رہی ہے۔ دریائے جہلم منگلا ڈیم کا جو لیول ہے وہ 1199.90 فیٹ ہے، مطلب اب یہ 1200 فیٹ پر پہنچ چکا ہے، 42 فیٹ اس کی اب بھی گنجائش باقی ہے۔ منگلا ڈیم پر سیلاب کی وارننگ جاری کی گئی ہے، لیکن اس وقت پانی کی آمد 43,000 ہے، پانی کا اخراج 7,000 ہے۔ رسول پر اس وقت پانی کی جو آمد ہے وہ 4,200 ہے اور پانی کا اخراج نہیں ہو رہا۔ دریائے چناب میں ہیڈ مرالہ پر اس وقت نچلے درجے کا سیلاب چل رہا ہے، پانی کی سطح 1.5 لاکھ کیوسیک سے تجاوز کر گیا ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں پانی کی جو لیول ہے وہ 2,30,000 کیوسیک تک جو ہے جا سکتا ہے اور یہاں پر درمیانے سے اونچے درجے کے سیلاب کا خطرہ ہے۔ اس وقت پانی کی جو آمد ہے وہ 1,56,000 ہے، پانی کا اخراج 1,29,000 ہے۔ خانکی پر اس وقت پانی کا اخراج 65,000 ہے، یہاں پر بھی نارمل صورتحال ہے۔ خانکی اور قادر آباد پر اگلے 24 گھنٹوں میں درمیانے درجے کا جو ہے سیلاب بن سکتا ہے، نچلے سے درمیانے درجے کا سیلاب جو ہے ان دو مقامات پر بن سکتا ہے۔ قادر آباد پر اس وقت پانی کا اخراج 41,000 ہے، یہاں پر اس وقت نارمل صورتحال ہے۔ تریمو پر پانی کا اخراج 30,000 ہے، پنڈت سے پانی کا اخراج 39,000 ہے۔ دریائے راوی میں جسٹر پر اس وقت پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ جاری ہے، پانی کی آمد 12,500 ہے، پانی کا اخراج بھی یہی ہے۔ شادرہ پر اس وقت پانی کا اخراج 8,200 ہے، بلوکی سے پانی کا اخراج 6,200 ہے، سدھرائی سے اس وقت 8,635 کیوسیک پانی کا اخراج ہے۔ دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا سے پانی کا اخراج 360 کیوسیک ہے، سلیمان کی سے 3,800 کیوسیک ہے اور اسلام سے 5,028 کیوسیک ہے۔ ناظرین یہ تھی آج کے حوالے سے تمام تر دریاؤں کی تفصیلی رپورٹ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔